جناب شہد اتار رہے ہیں، دیکھیں ہاں یہ دیکھیں کہ ابھی آ رہے ہیں ادھر، شہد کی اسی ہے، شہد اتار رہے ہیں بےکار، یہ دیکھیں کہ مکھیاں شہد کی اڑنا شروع ہو گئی ہیں، یہ دیکھیں یہ شہد اتار لیا انہوں نے، یہ اتار لی شہد، لائوں تو سب بھائی ون برتن کھڑی ان کے چو وجے سو کھڑیا برتن لے کے آؤ، گاڑی میں ہوتا بیٹھی ہے گاڑی پر ان کے ایکر تو ان جھالے وہ اللہ یا کر تو یہ بھی دوسری شہد اتار رہے ہیں، ادھر آ جاؤ، ایک شہد ہم نے اتار لی ہے، یہ دیکھیں یہ اتار رہے ہیں ابھی اور انہوں نے اتار لی ہے، ہاں یہ دیکھیں کہ ایک اور ہم نے اتار دی ہے، شہد شہد دیکھیں تازہ تازہ، اس میں رس ہے اور کوئی ملاوٹ نہیں ہوتی، اور یہ جب آپ کھاتے ہیں تو مطلب آج جو ہے ہم شہد اتار رہے ہیں، یہاں پر دیکھیں میرے پھول وغیرہ لگے ہوئے ہیں، تو ان پھولوں پر شہد کی مکھیاں آتی ہیں، اس کا رس چوستی ہیں، اس کے بعد یہاں پر فطری طور پر قدرتی طور پر یہاں پر وہ رس ہوتا ہے ان کا، یوں سمجھے کہ فطری فارم ہے یہاں پر، اور یہ بندہ یہ چوتھی شہد جو ہے اتار رہے ہیں یہاں پر، اب اس کو کاٹیں گے، یہ دیکھیں یہ انہوں نے اتار لی یہ شہد، اور آ رہے ہیں یہ ابھی جو نظر آ رہے ہیں آپ کو، دیکھیں شہد کٹنگ سن کے، یہ دیکھیں کہ چوتھی شہد اتاری ہم نے، اور شہد کا شکار ہو رہا ہے، یہ پانچویں شہد ہے، یہ میرے باغ میں جہاں میں نے پھول وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، تو یہاں پر شہد آتی ہے، شہد کی مکھیاں آتی ہیں، شاباش یہ دیکھیں کہ شہد کا شکار ہوا ہے ایک، یہ پانچویں شہد ہم نے اتاری ہے یہاں سے، یہ نظر آ رہی ہوگی آپ کو، یہ میرے باغ میں، یہ دیکھیں کتنا رس ہے اس میں، اچھا خاصا رس ہے، چھ شہد ہم اتار چکے ہیں، یہ ساتواں شہد ہے جو نظر آ رہا ہے آپ کو، اس کو بھی اتارنے لگے ہیں، تیاری ہو رہی ہے، شہد کا شکار ہو رہا ہے، اب یہ دیکھیں یہ نظر آ رہی ہے، اڑنا شروع ہو گئی، اب وہ اتار کے لا رہے ہیں، یہ دیکھیں ایک اور شہد ہمارے ہاتھ لگی ہے، اصلی شہد جو ہم نے ہاتھ سے اتاری ہے ہم نے، یہ دیکھیں یہ دیکھیں، اور یہ زبردست جناب، یہ دیکھیں کہ شہد ہم نے اتار لی ہے، یہ آٹھویں شہد ہے جناب، یہ دیکھیں سات شہد کا شکار ہم نے کیا ہے آج، اور بھی ہیں لیکن وہ ہم بعد میں اتاریں گے، اب اس کا رس نکالیں گے، کسی بوتل میں ڈالیں گے،